بسم الله الرحمن الرحيم. عالمین کی خدمت میں گلستان عباس کی تمام خدمتگاروں کی خدمت میں جشن انوار شعبان کی اور بالخصوص بالاخص ہم سبھی پیغمبر جناب علی اکبر کے آمد کی مبارکباد پیش کرتا ہے. ہر آنے والے کے لیے سب سے پہلے بہت دعا. شہزادے کے ذکر میں خوش ہونے والے تمام مومنین جو موجود ہیں جو جہاں بھی ہیں اس خوشی میں خوش ہیں. مالک شہزادی ہم سب کی کو بہترین اجر عطا فرمائیں محبت محمد والے محمد کا اور تمام کی تمام جائز حاجات کو قبول فرمائیں. جشن کے بانیان تمام دوستداران بھائی عمار ان کے برادران اور برادر یہاں بیٹھے بھائی اسد اور جو بھی جس طرح سے میرے ذکر میں شریک ہے ملک ضمیر الحسن صاحب شہزادی سب کی حاضری کو قبول فرمائیں. مولا ہمارے بزرگ بخاری صاحب کا سایہ اور ان جیسے تمام بزرگوں کا سایہ ہم پر ہمارے ملت پر قائم و دائم رکھے. یہ اس سن میں بھی ہم سے زیادہ خدمت انجام دے رہے ہیں اور ہم سے زیادہ بہتر طور پر انجام دے رہے ہیں. خدا ان کا سایہ سلامت رکھے. تمام مومنین کی سلامتی کے لیے مجھ سے پہلے جس نے پڑھا بھائی میر سجاد اور ان سے پہلے جو پڑھ رہے تھے سب کی سلامتی کے لیے تمام گزشتگان تمام شہدا سب کے بلندی درجات کے لیے مل کر باوا بلند نہ رہے سلام. بہت اچھا آپ سب سن رہے ہیں. مجھے دو تین کلاموں کے احکامات ہیں حکم ہیں. کوشش کروں گا تھوڑا تھوڑا سا ان سب میں سے کچھ نہ کچھ حاضر کر سکوں اور تعمیل حکم کر سکوں. ہماری خوش نصیبی ہے شاعر اہل بیت خان وادہ جناب یاور اعظمی صاحب اور علی محمد سچے رضوی صاحب مرحوم کے خان وادے سے ہمارے ڈاکٹر زین اعظمی صاحب یہاں تشریف فرمائیں. خدا انہیں سلامت رکھے اور ان کے بزرگوار کے بزرگواران کے درجات میں اضافہ فرمائیں. مولانا سلمان صاحب بہترین شاعر بہترین ناظم یہاں موجود ہیں. مولا انہیں بھی سلامت رکھے. جشن شہزادی سے متعلق ہے تو میں چار مصرے شہزادی سے متعلق ہوں. اجازت ہے جلد بھائی پیچھے والے صاحب ہر ہری ایک اکبر کی شکل میں یا رب آپ سب جشن منانے آئے ہیں. واقعی آپ کے لہجوں سے آپ کے چہروں سے لگ رہا ہے جیتے رہے سلامت رہے. ایک اکبر کی شکل میں یا رب ہاں ایک اکبر کی شکل میں یا رب کتنے یوسف چھپا دیے آپ جیتے رہی جناب علی اکبر کا صدقہ مولا عطا فرمائے کہ ایک اکبر کی شکل میں یا رب کتنے یوسف چھپا دیے اگلے دو مصرے کتنے یوسف چھپا دیے تو نے اور ایک شبیر کی خوشی کے لیے تو محمد بنا دیے یہ پہلا ہے ان کی طرف سے. دو محمد
بنا دیے تو نے جشن مسلسل چل رہے ہیں اور ابھی بھی جشن سے آ رہے ہیں، جو بھی جیسی بھی آواز ہے قبول فرمائیے گا اور درگزر فرمائیے گا۔ وہ کلام جس کا حکم میرے برادران نے دیا ہے اور جو جس وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کلام کی وجہ سے ہم نے یہ جشن شروع کیا تھا، ایسے تھا بھائی؟ تو اسی کلام کے چند اشعار مولا کی بارگاہ میں اور آپ مومنین کی بارگاہ میں۔ ایسی تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا لے اکبر، آج جیت رہی ہے، آج جیت رہی ہے نام علی اکبر کے صدقے مولا آپ کی تمام مرادوں کو پورا فرمائے۔ ایسی تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا لے اکبر، ہنسی تم سا رسولوں میں نہیں پیچھے والے، ہنسی تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا لے اکبر، کتنا حسین کتنا حسین، حسین جیسے بابا کا کیا حق تھا اس علی اکبر کو دیکھنے کے لیے کہ زیارت تیری کرتا ہے، زیارت تیری کرتا ہے تیرا بابا علی اکبر، حسین تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا لی اکبر، شیر حاضر کرو، ہنسی تم سا رسولوں نے نہیں زیارت تیری کرتا ہے تیرا بابا، بابا علی اکبر، اور یہ کس نے کہہ دیا سرکار کا سایہ نہیں کوئی، جیسے بنانے آئے ہیں صاحب بول رہے، یہ کس نے کہہ دیا، یہ کس نے کہہ دیا سرکار کا سایہ نہیں کوئی، محمد مصطفیٰ کا ہے، محمد مصطفیٰ کا آپ ہیں سایہ، ہنسی تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا لے اکبر، ہنسی تم سا اسی سے متعلق دوسرا شعر پڑھو ساتھ میں، دیکھا لے اکبر، شیر پڑھو اگلا، پہلا شیر کیا پڑھا میں، یہ کس نے کہہ دیا سرکار کا سایہ ہے، محمد مصطفیٰ کا آپ ہیں سایہ، اور نہیں ہوگا نہیں ہوگا تمہارا بھی کوئی کبھی سائے کا سایہ ہو نہیں سکتا،
حسین تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا علی اکبر حسین تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا علی اکبر دیکھا علی اکبر شیر سنیے بسم اللہ کہ خدا کے لاڈلے خدا کے لاڈلے کے لاڈلے ہو تم جب ہی رب نے علی مولا خدا کے لاڈلے کے لاڈلے ہو تم جب ہی رب نے ارے عذاب میں بھی رسولوں میں نہیں دیکھا جناب علی اکبر کا صدقہ باندھ لے جناب علی اکبر آپ سب کو عطا فرمائے جس کے دل میں جو مراد ہے مالی جتنے بے اولاد ہیں امار بھائی ان کے برادر اور جتنے مولا کے باندار عزادار بے اولاد ہیں اولاد اولاد نرینہ کی متمنی ہیں جناب علی اکبر کے صدقے میں جناب شہزادی ام نہلہ ہونے اولاد نرینہ عطا فرمائے عزادار عطا فرمائے تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا علی اکبر اور فرشتے انبیاء سب گیارہویں شعبہ کو آتے ہیں علی مولا علی مولا پیچھے والے جاتے ہیں فرشتے انبیاء سب گیارہویں شعبہ کو آتے ہیں در شبیر پر لینے تیرا فرشتے انبیاء سب گیارہویں شعبان کو آتے در شبیر پر لینے تیرا مولا سب آنے والے کو بھی عطا فرمائے حسین تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا علی اکبر حسین تم سا رسولوں میں نہیں دیکھا علی اکبر مولا تقریب صاحب کو سلامت رکھیں ہر بری نظر سے محفوظ رکھیں ایسے چیز تقریب صاحب بھی لکھ سکتے ہیں بھائی کہہ رہے ہیں بری آتماؤں سے مولا ہمیں محفوظ رکھیں دیکھا علی اکبر مجھے جب شعر پسند ہے دو تین آخری میں وہ آپ کی نظر کر رہا ہوں آپ جا رہے ہیں مسئلے جانے کہ وہ کاغذ وزن میں یوسف کے ہم پر لا نظر
منزل میں محراب سے بڑھوں گا یوسف کے غم پر لا لکھا تھا جس پہ خالی نام لکھا تھا جس پہ خالی نام ہی تیرا تیرا علی اکبر کیا بات ہے حیدر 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 علی مان ارے لکھا تھا جس پہ خالی نام نہیں تیرا علی تیرا علی اکبر حسین موسا رسولوں میں نہیں دیکھا علی اکبر دیکھا علی میں شعرا کی نظر کر رہا ہوں بھائی سلمان کی بھائی زین کی میر سجاد کی حضور آپ کی نظر کا شعر کر رہا ہوں اور اجازت دیں اجازت دیں محمد تو انہیں میں آمنا کہہ دوں اجازت کیا بات اسے میں آمنا کہہ دوں اجازت محمد تو اسے میں آمنا کہہ دوں وہ جس بی بی نے تم کو گود دے رسولوں میں نہیں دیکھا علی
اکبر آپ شیر سن لیجیے حیدر حیدر کر رہے تھے نا آپ یاد چلیں جی شیر آپ کی نظر حیدر حیدر کرنے والوں کی نظر دیکھا شیر حسین بھائی اپنا سلمان صاحب شیر نظر کر رہا ہوں دیکھا لے اکبر اور نہ کیوں کر یاد تجھ کو دیکھ کر اللہ کی علی والا دوسرے کیوں کر یاد تجھ کو دیکھ کر اللہ کی آئے نہ کیوں کر یاد تجھ کو دیکھ دیکھ کر اللہ کی آئے تیرا دادا عجیب شیر ہے اللہ میں بھول گیا علی اکبر کے مدح کے لیے یہ ایک مصرع ہے دو مصرع کافی ہیں بشری حساب سے بشر ہے محدود ہے کیا کرے دیکھا سات بیٹے اپنی مرضی سے دیے راہب جس نے سات بیٹے اپنی مرضی سے اپنی مرضی سے نماز شب میں اس نے نماز شب میں اس نے آپ کو مانگا علی مولا یہی حق جناب دیکھ کر کے میں یہ جوانیاں سلامت رہیں بزرگوں کی بزرگوں کی یہ ہمت اور یہ جوانیاں سلامت رکھے مولا جو جذبہ جوانی رسولوں میں مقتب بھی ایسے لکھا ہے جیسے کلام لکھا ہے تکلم صاحب نے تکلم کیسے پہچانیں گے اس کو لوگ محشر میں کیسے پہچانیں گے اس کو لوگ محشر میں ارے رسول اللہ رسول اللہ حق جب
رسولوں میں نہیں دیکھا دل کر رہا ہے یہ کلام پڑھا جائے بتا رہا آج یہی میں پھر تمام ہو جائے اور نہ کیوں کر یاد تجھ کو دیکھ کر اللہ کی آئے تیرا دادا ہے جب اللہ کا چہرہ دعا ہے مولا کے ظہور میں تعظیم کے لیے مل کر باواز بلند نعرہ سلام سلوات. اچھا جی میں اپنی مرضی سے پڑھ لوں, مجھے کہا بھی ہے باقی کرے محفل کی تو اب جانے دینے آ جا رہے ہیں. نعرہ نہیں لگایا, نہیں نعرے چاہیے تھے وہ ہے ان میں, کہہ رہے ہیں لگا لو پھر بھی آپ کو. اکبر کو بھیج کر احمد کی شکل میں, اکبر کو بھیج کر احمد کی شکل میں خدا چاہتا ہے کہ شبیر مسکرائے. اکبر کو بھیج کر احمد کی شکل میں خدا چاہتا ہے کہ شبیر مسکرائے. سلا کر اکبر کو زینب کی گود میں, شبیر چاہتے تھے کہ ہمشیر مسکرائے. سرکارِ امیر فرماتے ہیں ہمارے ذکر میں بولو تاکہ تم پہچانے جب غدیر والے مل کے بولتے ہیں تو پھر غار والوں کے کلیجے پھٹ جائے گا. مانا کہ حضرت یوسف بھی حسین ہے پر تم نے محمد کی جوانی نہیں دیکھی. ملحا تیرا دب گھٹتا وہیں پر, تو نے تو علی اکبر کی جوانی علی مولا بھائی اب آپ نے مجھے کہا تھا دو پن پڑھنے کو, تو میں اپنی مرضی سے جتنا پڑھ سکوں گا جتنی زیادہ زیادہ پیسہ میں پڑھوں گا. جانا دے بھائی یہ زین بیٹھے ہیں, یہ نمائندے بھی ہیں وہاں کے, تو ان کے ساتھ میں شروع کرتا ہوں. جابر صاحب ہوں, سچے بھائی ہوں,
ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے جہاں وہ پڑھتے تھے مولا درجہ بلا فرمائے بھائی میرے ساتھ کہیں تھے بات آگے بڑھائی جائے کام مشکل اب جیسے مصرے ہیں ان کا حق ادا اگر نہیں کرو گے تو مخروض ہو جاؤ گے. میں پڑھت کے داغ نہیں مانگ رہا نہ مانگوں گا, مصرے نظر کر رہا ہوں جیسے مصرے ہیں ویسا تو جتنا ضرور بولنا جتنے مصرے جس قابل مصرے راز اللہ ہے کی توحید ہے ہم راز علی مولا جی تیرا مصرع کے حوالے بڑائیوں کے حوالے راز اللہ ہے کی توحید ہے ہم راز علی کبریا کی دلیلوں ہے آغاز علی اور دلے دلے دل کے دل سے جو نکلی ہے وہ آواز علی آسمان ساز آسمان ساز زمین ساز بشر ساز علی یہ مصرے آپ کی نظر کرو ارے کار تخلیق کار تخلیق بتائی دے کرتا ہے یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے میں تو اپنی نبیت میں ہوں جسے جانا ہے اگر کوئی شرعی معاملہ ہے تو ضرور چلے جائے ویسے نہیں جا سکتا آج کا بند میں ہم بھی تھی ہم کا بھی ہوا میں نے بیت پڑھی نا کیا تھا یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے پھر بھی کہتے ہیں یہ لوگ پتہ نہیں کہ یہ حد سے بڑھا دیتے ہیں ہے بندہ کام اس نے کر رہا ہے خدا کی لعنت ہو جو اسے اللہ کے اور خدا کی توبہ لعنت ہو اس پر جو کو اپنے جیسا بھیجا یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے پھر دے دو مجھے
کوثر کی سلام. اب بند سنو یہاں سے کہ وہی وہی جبرائیل گراتے تھے یہ ماں ہے میرا. کیا بات ہے, تھکنا نہیں ہے. وہی جبرائیل گراتے تھے یہ ماں ہے میرا. اس روش پر بھی ذرا سوچیے. کیا بات ہے, سوچیے اہل بلا. آگے آگے سدرا سے فرشتہ تو نہیں جا سکتا. سدرا سے فرشتہ تو نہیں جا سکتا. ارے پھر یہ قرآن بھلا کس کی بدولت پہنچا. سوال کیا جاتا ہے, جس میں بات کی جاتی ہے, جس میں جواب ہے, اگر وصول کر لو تو مولا تمہیں سلامت رکھے. پھر یہ قرآن بھلا کس کی بدولت پہنچا. میں بتاؤں کس کی بدولت؟ کہ نطق اللہ کا, نطق اللہ کا مولا میرے بن جاتے تھے, ہم جاری دیکھتے تھے جبرائیل اللہ کی زبان لسان اللہ بھی کافی ہے. جو علی کہتے تھے جبریل وہی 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 لاتے تھے. سارے کوثر کی سلام, منبر عالم مولا سب کو آباد رکھے. منبر آزم خطیب آزم, ارے بولتا تھا بولتا تھا تو ٹھہر جاتے تھے لمحوں کے قدم. منبر بولتا تھا تو ٹھہر جاتے تھے لمحوں کے قدم. میرا اس بات پہ ایمان ہے قرآن کی قسم, میرا اس بات پہ میں اپنا عقیدہ پہلے بتا چکا ہوں. بندہ اللہ کی مدد کرنے والا آدمی ہے. اس بات پہ ایمان ہے قرآن کی قسم, لڑکھڑاتا نا جو کم ظرف نصیر اس کا. کیا بات ہے, کیا بات ہے, آپ کی کیا بات ہے, آپ کی کیا بات ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایک کمزرف کی کمزرفی کے باعث مولائیوں کا کتنا نقصان ہو گیا. مولا نے پتہ نہیں کیا کیا راز ہمیں قیامت تک کے بتا دینے تھے, کیا کیا منظر دکھا دینے تھے. ایک کی کمزرفی کے باعث ہم سب محروم رہ گئے, نقصان ہو گیا مولائیوں کا. منبر عالم امکان کا خطیب اعظم بولتا تو ٹھہر جاتے تھے لمحوں کے قدم. میرا اس بات پہ ایمان ہے قرآن کی قسم, لڑکے پانا جو کمزور کا سر اس
ہوتا کیا، نقصان کیا ہوا؟ تو اپنے حکمداروں کو، اپنے حکمداروں کو، اپنے حکمداروں کو نبیوں سے پڑھا دیتے ہیں، ایک ایک شخص کو سلمان سلمان بنائے، ابو ذر بنائے، گردار بنائے، مولا ہے وہ، صاحب اختیار ہے، بولے جامد ہے، تو ایک ایک شخص کو سلمان بنا دیتے علی، کرنے دے تو مجھے ساکی تو سر اس طرح محفل کا وقت ہو گیا، میری ڈیوٹی ہو گئی ہے، لیکن اصل میں لو لگی ہوئی ہے، جب تک لگی رہے جس کی مرضی ہے، اچھا جس کی مرضی ہے مقدر، وہ سکندر ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، جس کی مرضی ہے مقدر، وہ سکندر ہے علی، جس کی مرضی ہے، میں پہلے بتا دوں، میں نے پہلے بند کی بیعت میں کہا تھا یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے، جس سے کسی کا ضرب چھلک جائے میں اس کا بھی بنا نہیں ہوں، مگر دلیل کے بات نہیں ہے، میں مصرے پڑھا ہوں، دیکھ لیجیے آپ، چار مصرے سن لیجیے، تمہیدن پھر پانچواں پانچواں چھٹا مصرا مصرا خود بتائے گا کہ بات کہاں گیا، جس کی مرضی ہے مقدر، وہ سکندر ہے علی، سارے دیوان میں اپنا دیوان اور بہت سارے دیوان جمع کر لوں تو اس ان ایک دو مصروں کے بدل نہیں ہو سکتا، جس کی مرضی ہے مقدر، وہ سکندر وہ سکندر، بھائی مصرا سنیے، وہ سکندر ہے علی، جس سے صادر ہوئے معصوم، وہ مصدر ہے علی، جس سے صادر ہوئے معصوم، تیسرا مصرا آپ دونوں بھائیوں کے لیے، وہ مصدر ہے علی، ہر جس کا محکوم ہے، جس کا محکوم ہے کوثر وہ سمندر ہے علی، جس کا محکوم ہے کوثر وہ سمندر ہے علی، جو ہے توحید کا اظہار وہ مظہر ہے علی، اس چوتھے مصرے سے پانچواں چھٹا مصرا ہے بھائی، جو ہے توحید کا اظہار، یہ چودہ ہے نا ذات خداوندی، صفات خداوندی کا آئینہ، ایسا ہی ہے، تو پھر میں کیوں نہ کہوں کہوں جیسے پر کہہ رہے ہیں، میں پانچ پانچ چھٹا مصرا اپنے حساب سے پڑھوں گا، جس کی مرضی ہے سکندر ہے، جس سے صادر ہوئے معصوم وہ مصدر ہے، جس کا محکوم کوثر وہ سمندر ہے، وہ مظہر ہے، سن لو، جو ہے توحید مظہر
اتفاق خدا سب مانتے ہو تو پھر مجھے کہنے دو جو ہے توحید کا اظہار وہ مظہر ہے علی تو جو بھی پردہ ہمیشہ کہتا ہوں آج بھی کہہ رہا ہوں اللہ انہیں سلامت رکھے یہ ہیں تو یہ بانی ہے محفل و مجلس ہیں یہ ذاکرین ہیں یہ شعرا ہیں یہ سب آپ کے حوصلہ افزائی تھے سب عزت افزائی آپ نے حق ادا کیا یقیناً بی بی راضی ہو جاؤں گی مولا امیر کا ذکر آپ نے جیسے سننا چاہیے ویسے سنا مخدومہ راضی ہیں ایک بند اور سن لیجیے اور بس اجازت فضیلت بتا رہا ہوں میں مولا کی لیکن مولا کو کس فضیلت پر ناز ہے وہ آخری بات سن رہا ہوں کہ قاسم دوزخ جنت بھی میرا مولا ہے تھوڑی دیر تھکنا نہیں ہے بھائی بس اپنا بھی یاد رہی قاسم دوزخ جنت میرا مولا بھی میرا مولا ہے مالک ملک مالک ملک ودایت بھی میرا مولا ہے مالک ملک ودایت بھی میرا مولا ہے شاہد گھر رسالت بھی میرا مولا کیا بات ہے کیا بات ہے علی مولا علی مولا فضیلت گنوا رہا ہوں لیکن خود مولا کو کس فضیلت پر ناز ہے شاہد رسالت بھی میرا مولا ہے ارے حد ہے خالق کی مشیت بھی میرا مولا حد ہے خالق کی مشیت بھی میرا پانچ وقت چھٹا مصرع آپ کی نظر ساری فضیلت ایک طرف مولا کو کس فضیلت پر ناز ہے مالک ملک ودایت بھی میرا مولا شاہد رسالت بھی میرا مولا ہے حد ہے خالق کی مشیت بھی میرا مولا مولا ہے ارے ان کمالات کا ان کمال